دوستو اس ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ ویوو Y20 موبائل کا لاؤڈ سپیکر کس طرح تبدیل کریں گے۔ تو دوستو سب سے پہلے اس کا سم ٹرے نکال لے۔ سم ٹرے نکالنے کے بعد اس کا بیک کور کھول لے۔ تو بیک کور کھولنے کا طریقہ آپ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا کہ کس طرح اس کا بیک کور ہٹانا ہے۔ بیک کور ہٹانے کے بعد اس کے جتنے بھی پیج ہیں سارے پیج کھول لے، بھی پیج باقی نہیں رہنا چاہیے۔ پیج کھولنے کے بعد اس کی جو بیک باڈی ہے یہ کھول لے۔ بیک باڈی کھولنے کے بعد سب سے پہلے آپ نے اس کی بیٹری کو ڈسکنیکٹ کر دینا ہے۔ اب اس کا یہ اسٹیل والا کور ہٹا دے اور اس کی بیٹری کو ڈسکنیکٹ کر دے۔ اب اس کے نیچے جو لاؤڈ سپیکر پر ایک پیج لگا ہوتا ہے تو وہ پیج کھول دے۔ تو دوستو اسی کور میں آپ کا لاؤڈ سپیکر ہوتا ہے، تو یہ پورا کور کے ساتھ لاؤڈ سپیکر ملتا ہے۔ لاؤڈ سپیکر ڈرم ہوتا ہے، تو نیا کور اس پر لگا لے اور اس پر پیچ لگا لے۔ تو دوستو ایک بڑا پیچ اسی جگہ پر لگانا ہے جہاں سے آپ نے آخر میں اتارا تھا، کھولا تھا آپ نے۔ اس کے بعد باقی پیچ اور بیک باڈی لگانے کے بعد لگاؤ گے۔ پیچ لگانے کے بعد سب سے پہلے آپ نے اس کی بیٹری کو کنیکٹ کر دینا ہے۔ اس کے بعد اس پر یہ اسٹیل والا کور لگا لے اور اس پر یہ بیک باڈی لگا لے۔ بیک باڈی لگانے کے بعد اس پر پیچ لگا لے۔ تو دوستو اس پر آپ نے وہی پیچ لگانے ہیں جو پیچ آپ نے اسے اتارے تھے۔ دوسرے پیچ نہیں لگاؤ گے کیونکہ اگر آپ نے اس پر بڑے پیچ لگا دیے تھے نیچے اسکرین میں چلے جائیں گے اور آپ کی اسکرین کو توڑ دیں گے۔ پیچ لگانے کے بعد اس پر بیک کور لگا لے۔ تو بیک کور لگانے کا طریقہ آپ کو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک مل جائے گا، اس لنک پر کلک کر کے ویڈیو دیکھ لو۔ بالکل اس طرح اس پر بیک کور لگا لے۔ اس کے بعد اس میں سم ٹرے لگا لے۔ تو دوستو ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔